الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. یہ جو دم میں آپ کے اوپر پڑھنے لگا ہوں اللہ کے پاک کلام کے طاقتور تویزات ہیں. آیات النصارى آج کل آپ ایڈ دیکھ رہے ہیں جادوگر عیسائی جادوگر فلاں بابا فلاں بابا جی فلاں فلاں مسیح جادوگر تو یہ آیات النصارى خاص کر ان عیسائی جادوگروں کو ان کے جادو کا قلعہ کما کرنے کے لیے ہیں. ایسے جن جو عیسائی ہیں آپ کے اوپر ہیں اور عیسائی جادوگروں کے بنگالیوں کے بنگالی جادوگر جس طرح کا بھی جادو ہوگا انشاءاللہ صرف جو بھی آپ کو تکلیف ہے نیت کر کے بیٹھ جائیں کہ اے اللہ ہم تیرے پاک کلام کے یہ طاقتور تویز سنتے ہیں ان تویزات کی برکت کے ساتھ تو ہمیں شفا عطا فرما دے. ہر قسم کی بیماریاں ہر قسم کے جادو کے عمل تو ضائع کر دے ختم کر دے. تو یہ خاص کر میں آیات النصارى عیسائی جادوگروں کے مقابلے میں الحمدللہ اللہ کے پاک کلام کے تویز لایا ہوں آپ پر پڑھوں گا. آپ نے باوضو ہو کر توجہ سے آنکھیں بند کر کے اس کو سننا ہے. انشاءاللہ عیسائیوں کا جادو کیا ہوا یہودیوں کا ہندوؤں کا رافضیوں کا جنہوں نے بھی کیا انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ختم ہو جائے گا. اور اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک آپ سب کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے. ہر دم سے پہلے میں ایک تویز پڑھتا ہوں اس کو آپ تین بار صبح کی نماز کے بعد اور تین بار مغرب سے پہلے ضرور پڑھا کریں. اللہ کے نبی اس تویز کو پڑھتے تھے اس سے زمین و آسمان کے ہر قسم کے دشمن سے آپ کی حفاظت ہوگی. اس کو پکا کر لیں میرے پیچھے پڑھ لیں یہ انشاءاللہ ہر شر سے آپ کو بچائے گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا اور آپ کا پڑھا ہوا تویز ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس تویز کو لازمی پڑھتے تھے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ تویز نہیں چھوڑنا کسی صورت بھی نہیں چھوڑنا. زبان پاک ہے ایام کے حیض کے ایام کے دنوں میں بھی پڑھے آپ کی حفاظت ہوگی. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے. گولیاں لے کے آنیاں گولیاں گولیاں مرغی کا دسو جناتی مرغی. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ودت طائفة من أهل الكتاب أهل الكتاب أهل الكتاب من أهل الكتاب من أهل الكتاب من أهل الكتاب لو يزلونكم لو يزلونكم لو يزلونكم وما يزلون وما يزلون وما يزلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله يا أهل الكتاب
يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله بآيات الله وأنتم تشهدون وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لما يا أهل الكتاب لما تلبسون تلبسون الحق بالباطل بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وأنتم تعلمون ودت طائفة من أهل الكتاب أهل الكتاب لو يزلونكم وما يزلون إلا أنفسهم إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله بآيات الله وأنتم تشهدون وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وتكتمون الحق وأنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أهل الكتاب كتاب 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 أهل الكتاب ومن أهل الكتاب من إن تأمنوا بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنوا بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله من آمن
من تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون فاشكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه وإن من أهل الكتاب يهودي اور عیسائی اور مجوسی وإن من أهل الكتاب أهل الكتاب اے عیسائیوں اے یہودیوں وإن من أهل الكتاب اور بے شک أهل کتاب میں سے لمن يؤمن بالله اللہ کو مانتے ہیں اہل کتاب اللہ کو مانتے ہیں وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن باللہ وما انزل إليكم جو اللہ نے اتارا ہے
اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، جو تجھ پر بھی اتارا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے بھی مانتے ہیں، اہل کتاب یہودی عیسائی مانتے ہیں۔ وَإِنَّ مِنَ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا ثَمَنًا قَلِيلًا ثَمَنًا قَلِيلًا۔ اللہ کی آیتوں کو نہیں بیچتے، تھوڑی قیمت پر نہیں بیچتے، نہیں بیچتے۔ لا یشترون بآیات اللہ، یہودی اور عیسائی جو صحیح ہیں، وہ جو ان کے پاس صحیح کتاب ہے، اس کا سودا بازی نہیں کرتے، اللہ اکبر جادو کے عمل نہیں کرتے۔ لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا اولئک لهم اجرهم عند ربهم ان اللہ سریع الحساب ان اللہ سریع الحساب وان من اہل الکتاب لمن یؤمن باللہ وما انزل الیکم وما انزل الیکم وما انزل الیکم وما انزل الیہم وما انزل الیہم خاشعین للہ خاشعین للہ لا یشترون بآیات اللہ بآیات اللہ لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا اولئک لهم اجرهم عند ربهم ان اللہ سریع الحساب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیسا بأمانیکم لیسا بأمانیکم بأمانیکم ولا امانی اہل الکتاب اہل الکتاب من یعمل سوءا یجزا به ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء فقد سالوا موسیٰ اکبر من ذالک فقالوا ارنا اللہ جہرا ارنا اللہ جہرۃ فاخذتهم الصاعقۃ بظلمہم بظلمہم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءت
ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا وآتينا موسى سلطانا مبينا وآتينا موسى سلطانا مبينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح إنا قتلنا المسيح. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. وقولهم إنا قتلنا المسيح. اور انہوں نے کہا کہ ہم نے قتل کر دیا مسیح عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو. وقولهم إنا قتلنا المسيح. ہم نے قتل کر دیا مسیح جادوگر کو. اس کلام سے, اس تعویذ سے جو جادوگر عیسائی ہے, جادوگر جن ہے, ہم نے اسے قتل کر دیا. إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ مَسِيحَ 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 مَسِيح
ما قتلوه يقينا وما قتلوه يقينا وما قتلوه يقينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به إلا ليؤمنن به قبل موته قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا إن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا عليهم شهيدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح مسيح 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 إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلماته ألقاها إلى مريم وروح منه وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة يا عيسائيو تم کیوں کہتے ہو اللہ تین ہے یہ بات نہ کہو اللہ ایک ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إنما الله إله واحد إله واحد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد ولد له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح مسيح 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 لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا لن يستنكف المسيح مسيح مسيح
مسیح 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 لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون مقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا لن يستنكف المسيح مسيح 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 لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب قد جاءكم رسلنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو الكثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين نور من الله نور من الله نور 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 وكتاب مبين قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين نور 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 ہی نور روشنی اور کتاب مبین نور و کتاب مبین قد جاءکم من اللہ آگئی تمہارے پاس اللہ کی طرف سے روشنی نور ہی نور آ گیا اور وہ مبین کتاب آ گئی وہ کتاب مبین نور نور من اللہ نور و کتاب مبین قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین من اللہ نور تمہارے جسموں میں جہاں کالے جادو کے اثر تھے نور بھر دیا گیا اللہ کے کلام کے نوری تمیز کا نور بھر دیا نور من اللہ نور نور نور
کروڑ جلا دیے کالے جادو کے سارے عمل اور اللہ کے کلام کے نوری تمیز کے نور بھر دیے تمہارے جسموں کے اندر. من اللہ نور آ گیا نور اللہ کی طرف سے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب. نور و کتاب نور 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 من اللہ نور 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 من اللہ نور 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 من اللہ نور نور. عیسائیوں کے جادو عیسائی جادوگروں کے جادو عیسائی جنات کے جادو کے عمل ختم کر کے اللہ کے نور کو بھر دیا. من اللہ نور نور قد جاءکم من اللہ نور کتاب مبین. کتاب مبین نور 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 من اللہ نور. جاءکم جاءکم آ گیا تمہارے اوپر اللہ کا نور آ گیا تمہارے اوپر اللہ کا نور. اور مٹ گئے کالے اندھیرے کالی گھٹائیں کالے بادل کالے جادو کے عمل مٹ گئے. اس نور نے روشنی پھیلا دی تمہارے جسموں میں تمہارے گھروں میں تمہارے ملکوں میں. اندھیروں کو ختم کیا اور نور ہی نور پھیلا دیا تیرے رب نے. نور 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 کتاب مبین. قد جاءکم من اللہ نور کتاب نور کتاب مبین نور کتاب منیر. من اللہ من اللہ من اللہ من اللہ من اللہ. اللہ کی طرف سے آ گیا تمہارے اوپر نور و کتاب مبین اور واضح کتاب قرآن پاک. نور آ گئے ہیں نور تمہارے اوپر الحمدللہ. کالے جادو کے عمل سارے چھٹ گئے عیسائیوں کے عمل چھٹ گئے ختم ہو گئے عیسائی جادوگروں کے عیسائی جنات کے الحمدللہ رب العالمین. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب اے اہل کتاب یہودیوں اور عیسائیوں. قد جاءکم کیا تمہارے پاس نہیں آئے تھے رسول ہمارے رسول پیغمبر بھیجے ہوئے یبینو لکم جو بیان کرتے تھے تمہارے اوپر ہماری آیتیں ہم سے ڈراتے تھے. کثیر مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین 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 نور و کتاب مبین. آمین یا رب العالمین.